میں کچھ اشعار پیش کر رہا ہوں. مطلب پیش کرتا ہوں. اشعار عطا. ابھی غالباً ہمارے شریف صاحب نے ایک مصرع پڑھا تھا, وہ کیا دل کے اندر مصرع تھا آپ کی نعت میں. یہ مصرع طرح دیا گیا تھا استاد زمن علیہ رحمۃ رضوان کا, یہ مصرع تھا. تو میں نے اس مصرع پر تب آزمائی کی. ملاحظہ فرمائیں, مطلع پیش کرتا ہوں. ابھی مت پوچھئے مجھ سے کہ کیا کیا دل کے اندر ہے. ابھی مت پوچھئے مجھ سے کہ کیا کیا دل کے اندر ہے. ابھی مت پوچھئے مجھ سے کہ کیا کیا دل کے اندر ہے. ابھی مت پوچھئے مجھ سے کہ کیا کیا دل کے اندر ہے. درِ سرکار دیکھوں گا یہ جذبہ دل کے اندر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ جذبہ دل کے اندر سرکار دیکھوں گا یہ جذبہ دل کے اندر ہے. اب شعر پیش کرتا ہوں. ارباب نظر تشریف رکھتے ہیں, سماعت فرمائیں. کوئی منظر نگاہوں دل میں اب کیسے سمائے گا. کوئی منظر نگاہوں دل میں اب کیسے سمائے گا کہ جب سرکار کے روضے کا نقشہ دل کے اندر ہے. سبحان اللہ. روضے کا نقشہ یا رسول اللہ. زندہ باد سرکار. زندہ باد. زندہ باد. واہ واہ. ایک شعر اور پیش کرتا ہوں. اشعار جہاں جہاں تک میری آواز پہنچتی ہے سبھی کو نظر کرتا ہوں. اشعار عطا. زمین والوں کا ہے عرش مولا گنبد خضرا. زمین والوں کا ہے عرش مولا گنبد خضرا. بفضل حق وہی کعبے کا کعبہ دل کے اندر ہے. بفضل حق وہی کعبے کا کعبہ دل کے اندر ہے. اور حضرات پھر یہ شعر اس عظیم بارگاہ میں پہنچاتا ہوں جس کے ملک میں ہم اور آپ سب سانسیں لے رہے ہیں. سماعت فرمائیں. زمانے کے شہنشاہوں سے کیا مطلب غرض مجھ کو. زمانے کے شہنشاہوں سے کیا مطلب غرض مجھ کو. میرے بھارت کا راجا میرا خواجہ دل کے اندر ہے. رت دان میرا خواجہ دل کے اندر ہے. میرے بھارت کا راجا میرا خواجہ دل کے اندر. میرے بھارت کا راجا میرا خواجہ دل کے اندر ہے. اور حضرات ایک شعر اور ملاحظہ فرمائیں, سبھی کو نظر کرتا ہوں. جناب غوث اعظم سے پہنچتا ہے علی تک جو. کیا بات.
سبحان اللہ جناب غوث اعظم سے پہنچتا ہے علی تک جو جو وہی شجرہ امام احمد رضا کا دل کے اندر ہے وہی شجرہ امام احمد رضا کا دل کے اندر ہے وہی شجرہ امام احمد رضا کا دل کے اندر ہے سبحان ہر شخص اپنے اپنے مرشد کو اپنے ذہنوں میں رکھے اور اس کے بعد اس خادم کا یہ شعر سماعت کرے ملاحظہ فرمائے شعر عظیم میں جب بھی چاہتا ہوں سر جھکا کر دیکھ لیتا ہوں میں جب بھی چاہتا ہوں سر جھکا کر دیکھ لیتا ہوں میرے مرشد میرے آقا کا چہرہ دل کے اندر ہے میرے مرشد میرے آقا کا چہرہ دل نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ فقیر اسلام زندہ باد شاعر اسلام زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر میں جب بھی چاہتا ہوں سر جھکا کر دیکھ لیتا ہوں میں جب بھی چاہتا ہوں سر جھکا کر دیکھ لیتا ہوں میرے مرشد میرے آقا کا چہرہ دل کے اندر ہے میرے مرشد میرے چہرہ دل کے اندر ہے ایک شعر اور پہنچاتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہا عباس نے پانی سے میں کیسے پیوں تجھ کو کہا عباس نے پانی سے میں کیسے پیوں تجھ کو کہا عباس نے پانی سے میں کیسے پیوں تجھ کو میرے شبیر کی پیاسی سکینہ دل کے اندر ہے میرے شبیر کی پیاسی سکینہ دل کے اندر ہے آخری شعر اس کلام کا آپ تک پہنچاتا ہوں ارشاد ارشاد قسم اللہ کی بچ جاؤ گے نارے جہنم سے قسم اللہ کی بچ جاؤ گے نارے جہنم سے قسم اللہ کی بچ جاؤ گے نارے جہنم سے امام احمد رضا کا در طریقہ دل کے اندر ہے امام احمد رضا کا در طریقہ دل کے اندر ہے اور ضلالت کا اندھیرا چھو نہیں سکتا کلیم اس کو ضلالت کا اندھیرا چھو نہیں سکتا کلیم اس کو جب آقا کی محبت کا اجالا دل کے اندر ہے جب آقا کی محبت کا اجالا دل کے اندر سبحان اللہ سبحان اللہ پھر سے حضرت